أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں السلام علیکم. میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ. میں اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. پروگرام دیکھنے کا سبسکرائب کرنے کا شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بنائیں گے پشاوری ڈش سفید چنا کڑھائی. یہ ابلا ہوا چنا اور یہ خیبر پختونخوا کے بازاروں میں بنتے بھائی چنا کڑھائی. اور اس کے باقی مسالے مرچی پاؤڈر، ہلدی پاؤڈر، کٹی ہوئی مرچی، گرم مسالہ، دھنیا پاؤڈر، زیرہ پاؤڈر، ٹماٹر، لہسن ادرک کا پیسٹ، ہری مرچی، نمک، ان سب مسالوں کو ملاتے ہیں اور چنا کڑھائی بناتے ہیں. دکھاتے ہیں آپ کو. یہ جی گھی گرم ہو گیا. ڈالتے ہیں لہسن ادرک کا پیسٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈالتے ہیں ٹماٹر. نمک ہلدی دے گا. پکائیں گے ٹماٹر کو. الحمد للہ ٹماٹر پک گئے. چولہے کو ہلکا کر دیا. پین پہ ڈالیں گے ہلکے ہلکے مسالے. آدھے چمچ سے کم مرچی پاؤڈر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک چٹکی ہلدی پاؤڈر. ایک چٹکی دھنیا پاؤڈر. ایک چٹکی زیرہ پاؤڈر. ایک چٹکی گرم مسالہ. آدھا چمچ سے کم کٹی مرچی. ہری مرچی ملائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہلکا سا پانی ڈالیں گے. چولہا تیز کریں گے. پکائیں گے مسالوں. جی الحمدللہ مسالوں کی بنائی ہو گئی. ڈالتے ہیں چنا ابلا ہوا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملائیں گے. کو پکائیں گے. دیجیے ہم نے اس کو 3 سے 4 منٹ پکا لیا. ابھی چولہا کم کریں گے. دو سے تین منٹ اس کو دم پہ رکھیں گے. یہ جی 2 سے 3 منٹ ہم نے چنے کو دم پہ رکھا ہوا تھا. چولہا بند کریں گے. ڈھکن کھول کے دیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی جی الحمدللہ چنے کی کڑھائی بن گئی بھائی. بہت ہی خوبصورت کلر اور بہت ہی پیاری خوشبو. کرتے ہیں ڈش آؤٹ.
دے پلیٹ میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ڈالتے ہیں جی ہری مرچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ادرک رکھیں گے. ٹماٹر کھیرا ٹماٹر والا پھول الحمد للہ چھنا کڑھائی بن گئی. آپ بھی بنائیں اسی طریقے سے ایسے مسالوں میں. انشاءاللہ آپ کا چھنا کڑھائی لاجواب ہوگی. اللہ آپ کا نصیب کرے پروگرام دیکھنے کا. شکریہ. پروگرام کو ختم کر دیں. چاہیں گے اجازت. اپنا خیال رکھیں, اپنے پڑوس کا خیال رکھیں, اپنے بزرگوں اور بچوں کا خیال رکھیں, اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.